Thank you.
10,000 فالوور چاہیے اور وہ لیکن پاکستان میں اس کا نا پاکستان میں وہ ہے نہیں ابھی اسٹینڈرڈ نہیں مطلب انہوں نے نا پاکستان میں بلاؤ نہیں کیا تھا لیکن میں نے اس طریقے سے چینج کیا علی بھائی یہ بتائیے سب کے لیے سرپرائز ہے ایک طرح کا میں یہ جو آپ کا ایونٹ ہے 25 تاریخ سے آپ کا ایونٹ کور کر رہا ہوں تو میں ادھر اوپر کھڑا جو ہے آپ کے اندر وہ کرنٹ دیکھ رہا تھا آپ کے اندر وہ کانفیڈینس دیکھ رہا تھا بلکہ آپ کے کچھ پلیئر میرے پاس اوپر آتے تھے گپ شپ کے لیے میں ان کے ساتھ بھی کہہ رہا تھا کہ یار علی میں کوئی کرنٹ ہے لگ رہا ہے کہ علی کچھ گیم مار سکتا ہے کچھ پلیئرز نے کہا نہیں یار مراد کی گیم جو ہے بہت آگے ہے تو آپ کی گیم دیکھی گیم کے دوران آپ جب انجرڈ ہو گئے تو لگا کہ یار آپ کے ہاتھ سے گیم گئی تو بتائیں کہ کس لیول پہ اس گیم کے دوران آج کی گیم کے دوران آپ کو لگا کہ گیم میرے ہاتھ میں ہے کس وقت آپ کو لگا کہ گیم میرے ہاتھ سے گئی بسم اللہ الرحمن الرحیم سید علی مہدی میرا نام ہے اور میں بے حد شکر گزار ہوں اللہ پاک نے بڑا کرم کیا ہے مجھ پہ کہ میں 2019 کا نیشنل چیمپئن بناؤں ماشاء اللہ سے مینس کا سنگلس کا اور فرسٹ سیٹ میں مجھے یہ لگا کہ میں میرے ہاتھ میں ہے گیم کیونکہ میں فرسٹ سیٹ میں 21-11-12 پہ جیت گیا ایزیلی سیکنڈ سیٹ میں کیونکہ میرے کریمپ پڑ رہے تھے کیونکہ میں نے اس سے پہلے بہت ٹف میچز کھیلے ہوئے تھے جس کی وجہ سے میں کوارٹر میں بھی نیشنل چیمپئن جو 2 ٹائمس نیشنل چیمپئن ہے اویس زاہد اس کو جیتا ہوں سیمی بھی میرا ٹف ہوا ہے پھر کوارٹر بھی میرا ٹف ہوا ہے تو میں تھرڈ سیٹ میں تو برابر کی گیم تھی 16 آل پہ میرے بہت زیادہ جو ہے کریمپ پڑ گئے تھے لیکن بس اللہ پاک نے عزت دینی تھی تو میں ماشاء اللہ سے نیشنل چیمپئن 2019 کا اچھا چلے یہ